ایک سلوات اپنے محرمِ بادشاہ دی آمد و سلام اللہ ساڈے نال بولیا نہیں اسی منے زبانے مصطفیٰ تے یقین
ਸੀ ਰਖਦਾਨਾ ਸਾਹਿਬਾਨ ਤੇ ਸ਼੍ਰੀ ਪਟਨਾ ਵਿੱਚ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇ ਅਸੀਂ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਜੋ ਮਨਵਾਉਂਦਾ ਗਏ ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਗਏ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਮੰਨੇ ਜੋ ਨਬੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅੱਲਾ ਹੈ ਜੀ ਹੈ ਬੋਲੇ ਸਰਾਤ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੰਨਤ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜਹੰਨਮ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ جس اللہ نو مصطفیٰ چھپا کے بنوایا اس کو سارا جہان مان گئے جس کا بازو بلند کر کے پیدا من کن تو مولا ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਹਿਰਨ ਸੁੱਕੀਆਂ ਟਾਹਣੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਨਵੇਂ ਪੱਤੇ ਹੋ ਰਹੇ
انہاں نوں نواں پتا جڑا اُگ رہے ہیں اس اُگ دے پتے نوں عربی زبان وچ اِطرت آکھیا ہے اِطرتی اہل بیت فرماندے نے میری اہل بیت ہوئے جڑی میں محمد دے پچھوں ہوئے پڑوسی بندہ میرے نال کھلوا کے میری اہل بیت نہیں بنا میرے پنڈ دا بندہ میرے نال کھلوا کے جی اے وی محمد دی اہل بیت وچ میرے او نے جڑے میرے پچھوں ہوئے جسموں کا جسمی ہو دموں کا دمی ہو لحموں کا لحمی ہو نفسوں کا نفسی ہو انہاں دا خون میرا خون ہو انہاں دا خاندان میرا خاندان انہاں دا گوشت میرا گوشت انہاں دیا جاننا میری جاننا میری اہل بیت ہوئی جڑی میں محمد دے وچ ہوں اطرت اس واسطے آکھے تاکہ اہل بیت کی تعداد نو ودھائے ہوئے ثابت ہے پاک رسول کنڈیشن لائیے تے دا مطلب ہے پاک رسول خطرہ ایک بندے اہل بیت نہ بن جائے میں ممبر تے کھلوتا سی کوئی دشمن نہیں صحابہ جھوٹ ہے ساڈے بارے پرابو کرنا ہے لیکن اے بار سر ممبر ڈنگے دی چوٹ تے میں بات کر رہا ہوں صحابی صحابی یہ اہل بیت اہل بیت تے صحابہ ہور نے اہل بیت ہور صحابہ غیر معصوم اہل بیت معصوم صحابہ نے جنہ دی سلام کو فائدہ لیا ہے اہل بیت نے جنہ اپنا سب کچھ اسلام تے قربان کیا تسی سمجھ نہیں رہے صحابہ نے جڑے پہلے بھکھیاں کنگالاں اسلام قبول کیتا ہے غنی ہو گئے اہل بیت نے جنہ بندیاں بھکھیاں نو غنی کیتا ہے صحابہ تسی ناراض نہیں صدقہ آج بھی حلال ہے یہ میں بیٹی کے سامنے بات کر میں نک چھوڑ کے بات نہیں کر رہا صحابی بندے تو بیٹا بلے ہو دے تو صدقہ حلال ہے اہل بیت چھوٹے تو چھوٹا فرد علی اصغر اس کا صدقہ حلال ہے توجہ فرما رہے اس میں لگا لگا مالک زندگی در آگا صحابہ ہے صحابہ اور میں اہل بیت اور صحابہ صحابہ نے اہل بیت ساڑا اختلاف ہے کہ انہا چاپس اچھ ملا ہوں میں جتھوں دے کوئی جگہ ہے جتھوں دے کوئی بندہ ہے اتھوں دے جگہ تر صحابہ نے اہل بیت نہ بڑھا ہوا اہل بیت کو صحابہ نہ یہ مطلب پاک رسول دار نہیں بندے بندے ملے بعد اہل بیت بڑھا اور اس علاقے اللہ قسم خدا دی بندے اور کوشش بھی کی تھی اہل بیت بڑھا وہ کیویں کوشش کی تھی رشتے دے میرا خیال ہے میں جلدی کر رہے گی آج بھی بندے کسی خاندان رشتہ داری کرنے چاہاں اپنے تو بڑا خاندان ہوئے تو انہوں نے بچی لے کے رشتہ داری نہیں کرتے اپنے یا دے کے کرتے